السلام علیکم ناظرین، کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ تو وہ ٹھیک ہے، ہم آ گئے ہیں عید نماز پڑھنے مسجد قباء میں. چلیں آپ کو آج ہم رش دکھاتے ہیں مسجد قباء کا عید نماز کا. السلام علیکم، آپ سب کو میری طرف سے عید مبارک. عید الفطر عید الفطر بہت ہی اچھا گزرا ہوگا. ہم جو ہے نا مدینہ جمبو روڈ سے مدینہ روڈ میں انٹر ہو رہے ہیں. ابھی میں آپ کو پہاڑ دکھاؤں گا، بہت ہی بڑا پہاڑ ہے ماشاءاللہ. جیسے ہی آپ مدینہ والی طرف انٹر ہوں گے نا، آپ کو ایک سامنے بہت ہی بڑا پہاڑ نظر آئے گا اور بہت ہی پیارا دلکش نظارہ ہے ماشاءاللہ. جیسے ہی آپ انٹر ہوں گے نا، بہت بڑا جو ہے نا پہاڑ نظر آئے گا آپ کو. اگر آپ جمبو سے سیدھا جو ہے نا مکہ سے روڈ آ رہا ہے، جو جسے روڈ ہجرہ کہتے ہیں، اسی پہ چڑھ جائیں گے اور مدینہ کی حدود میں داخل ہو جائیں گے. چلیں آپ کو جو ہے نا پہاڑ جو ہے وہ دکھاتے ہیں. آپ دیکھیں نظارہ چیک کریں، کتنا ماشاءاللہ پیارا ویو آ رہا ہے اور کتنا ہی پیاری لک ہے، اور بہت ہی بڑا پہاڑ ہے، بڑا پہاڑ ہے. اگر کوئی پہاڑ ہے نا جبل عہد کے بعد، وہ یہی ہے. اس کا نام ہے جبل عائر، اس پہاڑ کا نام ہے جبل عائر. عائر نام ہے اس کا، جبل پہاڑ کو بولتے ہیں. تو چلیں آپ کو نظارہ کرواتے ہیں. سامنے آپ کو مسجد میقات نظر آ رہی ہوگی، اور جو ہے نا اگر آپ لفٹ اب آپ رائٹ ہوں گے تو مسجد میقات والی سائڈ جائیں گے، جس کا نام ہے بیر علی. اگر آپ سیدھا جائیں گے تو پھر مدینہ منورہ بھی کی طرف جائے گا یہ روڈ سیدھا. مسجد قباء بھی آتی ہے، اور جو ہے نا مسجد نبوی، مسجد قبلتین، مسجد احد، مسجد سبع مساجد جہاں پہ جنگ خندق ہوئی تھی، سیدھا سارا شہر کی طرف جاتا ہے. یہاں سے اگر رائٹ دیکھا، یہاں پہ لکھا ہوا ہے بسیں کھڑی ہونا، دکھاتا میں آپ کو ایگزیکٹ لکھا ہوا ہے مخرج جسے کہتے ہیں، وہ ہے لفٹ. دیکھیں یہ جو ہے نا یہاں سے لفٹ اپنا رائٹ ہو رہا ہے، یہ اپنا مسجد میقات کی طرف، یہ سیدھا جو ہے نا یہ جا رہا ہے اپنا مدینہ شہر کی طرف. یہ سامنے مسجد میقات ہے، آپ کو مینار نظر آ رہا. ابھی میں زوم کرتا ہوں، زوم دیکھیں، یہ مسجد میقات ہے جہاں سے احرام باندھیں اور عمرہ کی نیت کر کے مکہ جانا پڑتا ہے. یہ آخری حدود ہے یہاں سے، ماشاءاللہ نظارہ چیک کریں.
سبحان الله سبحان الله. ابھی ہم بالکل جو ہے نا شہر کے اندر ہی داخل ہونے والے ہیں مدینہ کے، تو آپ نظر آج کا بھی لوگ کرتے ہیں یہاں پہ اینڈ. اپنے خیال رکھنا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھنا. اللہ حافظ. اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیے گا. اللہ حافظ. دعاؤں میں یاد رکھنا.